अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ रिमल रिजवान। जैसा कि हम सब जानते हैं कि इंटरनेशनल वुमेंस डे हर साल 8 मार्च को मनाया जाता है ताकि मसावात के पैगाम को आम किया जा सके और एक ऐसा माशरा बनाने के लिए काम किया जाए जहाँ सिनफी तनासब ना हो। वुमेंस डे खवातीन के हकूक़ की तहरीक का एक मरकजी नुक्ता है जो कि खवातीन के खिलाफ तशद्दुद और बदसलूकी जैसे वाक़यात पर मसाइल पर तवज्जो दिलाती है। आज इसी दिन के हवाले से बात करने के लिए हमारे पास डॉक्टर शाजिया हसन मौजूद हैं जो कि एजुकेशनिस्ट होने के साथ साथ माहिर नफ्सियात हैं और सबसे बढ़कर यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब के साइकोलॉजी डिपार्टमेंट में बतौर हेड जो है वो सर्व कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम एंड वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम जी, शुक्रिया मुझे बुलाने के लिए, इतने इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करने के लिए। थैंक यू मैम। मेरा सबसे पहला आपसे क्वेश्चन ये है कि जो एक माशरे को बेहतर बनाने के लिए वुमेन एम्पावरमेंट किस हद तक ज़रूरी है? ख़वातीन का जो रोल है, आप जब भी ये वुमेन डे होता है और जब भी हम वुमेन की कंट्रीब्यूशन की बात करते हैं और हम ये जानना चाहते हैं कि ख़वातीन का क्या रोल है इस सोसाइटी के अंदर, तो जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, ये सोसाइटी ख़वातीन के बग़ैर मुकम्मल है नहीं। आपकी सोसाइटी का हिस्सा हैं मर्द भी और औरतें भी। जब तक ये दोनों एंटिटीज़ नहीं होंगी, वो कंप्लीशन जो आपको एक मुआशरा, मुकम्मल मुआशरा नज़र आएगा, वो इन दोनों की वजह से है। तो ख़वातीन को माइनस करके अगर ये समझा जाए कि ये मुआशरा तरक्की कर सकता है या कौमें तरक्की कर सकती हैं, तो ये मुमकिन नहीं होता। ख़वातीन का रोल मेरा ख़्याल है कि इस कायनात के अंदर अल्लाह ताला ने बड़ा वाज़ेह तौर पे रखा हुआ है और उसको बहुत सारी कैपेसिटीज़ जो अल्लाह ने दी हुई हैं, एबिलिटीज़ जो अल्लाह ताला ने दी हुई हैं, वो सारी एबिलिटीज़ उस लेवल पे हैं कि जहाँ पे वो कंट्रीब्यूट करती है, करती चली आई है, कर रही है और करती रहेगी। आप उसकी अहमियत को, उसकी ज़ात के होने को, इन सारी चीज़ों को कहीं पे भी निगेट नहीं कर सकते। वो सबसे इम्पॉर्टेंट एंटिटी हैं आपके मुआशरे की। तो ये कहना कि हम उनको क्या उनकी अहमियत है, ये सवाल ही मेरे ख़्याल में पूछना या इस पे बात करना कि वो कितनी अहम है इस मुआशरे के लिए, मेरा ख़्याल है उनकी मौजूदगी ही उनकी अहमियत की बहुत बड़ी एक मिसाल है कि जब इस कायनात को बनाया गया, इस दुनिया को बनाया गया, इस दुनिया के अंदर मुआशरों को बनाया गया, कौमों को बनाया गया, तो उसके अंदर ये ख़वातीन मौजूद हैं पहले दिन से, मर्दों के शाना बशाना हैं, उनके साथ मौजूद है। ऐसा कहीं नहीं नज़र आएगा आपको किसी भी मुआशरे में, किसी भी कौम में इस दुनिया के अंदर कि कोई ऐसा मुआशरा हो जो सिर्फ मर्दों का मुआशरा है, कोई ऐसी कौम हो जो सिर्फ मर्दों ने मिलकर बनाई हो। तो ऐसी आपको कोई एग्जाम्पल हिस्ट्री में से नहीं मिलेगी। हमारे मुल्क में औरतों को इनके बुनियादी हकूक़ और मुकाम हासिल करने में बेशुमार मुश्किलात दरपेश होती हैं, तो वो इस चीज़ से किस तरीके से डील कर सकती हैं? देखिए, ख़वातीन जब इस मुआशरे की हम बात करते हैं ना, तो सिर्फ हमारे मुआशरे के अलावा पूरी दुनिया में अगर आप देखें तो ख़वातीन जिस भी लेवल पे काम कर रही हैं, उसमें जो आपका जो हाउस होल्ड है, आपकी जो एक बुनियादी फ़िलासफ़ी ऑफ लाइफ है किसी मुआशरे के अंदर, किसी कल्चर के अंदर, किसी मज़हब के अंदर, ये तीनों चीज़ें इम्पैक्ट करती हैं उनकी कंट्रीब्यूशन की तरफ। अगर हम ये बात करते हैं कि ख़वातीन मसाइल को हल कैसे कर सकती हैं, तो मसाइल को हल करने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि मर्द और औरतें अपने अपने रोल को डिफ़ाइन भी करें, समझें भी, और फिर कहाँ पे ओवरलैपिंग है, क्योंकि एबिलिटीज़ तो अल्लाह ताला ने दोनों को दी हुई ना। दोनों के पास इंटेलेक्ट भी है जिसको हम इंटेलिजेंस या आईक्यू कहते हैं, दोनों के पास ईक्यू भी है जिसको हम इमोशनल कोशेंट कहते हैं, दोनों के पास रिसोर्सेज भी हैं। जहाँ पे ये तीनों चीज़ें कम या ज़्यादा होने की आप बात करेंगे तो वहाँ पे मसाइल पैदा होंगे। अब ये चीज़ें आनी कहाँ से है? क्या इंटेलिजेंस जो है वो इनहेरिट नहीं कर रहे लोग? क्या औरतें कम इंटेलिजेंस इनहेरिट करती हैं और मर्द ज़्यादा इंटेलिजेंस इनहेरिट करते हैं? ऐसा कहीं नहीं है। हमारे जो सब्जेक्ट में इस पे काम किया जाता है इंटेलेक्चुअल कैपेबिलिटीज़ के हवाले से, तो जब भी कोई सर्वेस किए जाते हैं, जब भी इस पे कोई रिसर्च स्टडीज़ की जाती हैं, तो ये इंटेलेक्चुअली ख़वातीन की भी उतनी कैपेसिटी है जितनी मर्दों की है। और आपको कोई ऐसे रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे जहाँ पे आपको लगे कि औरतों के पास इंटेलिजेंस नहीं है। तो एक तो वो जो आप कह रही हैं ना, मसलों को हल कैसे किया जा सकता है, उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि औरतों के ऊपर जो रिसर्च साइकोलॉजिकली हम करते हैं उसमें सेल्फ डाउट बहुत है।
सेल्फ डाउट है कि हम कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे, और डेफिनेटली वो सेल्फ डाउट IQ की वजह से नहीं आ रहा, वो सेल्फ डाउट ट्रेनिंग की वजह से आ रहा है। आप किस फैमिली का हिस्सा है, आपके वालिदैन कौन हैं, उनकी क्या आइडेंटिटीज़ हैं, वो अपने आप को एक मर्द और एक औरत की हैसियत से कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। तो जिस तरह वो अपने आप को आइडेंटिफाई करेंगे, वही वाली ट्रेट्स बाय मॉडलिंग एंड बाय जीन्स ट्रांसफ़र होनी है अगली नस्ल तक। तो जैसे जैसे आप इन रोल मॉडल्स को इम्प्रूव करते जाएंगे पेरेंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि पेरेंट्स जो हैं वो किस तरह से अपनी रोल मॉडलिंग कर रहे हैं बच्चों के सामने, उसी से आहिस्ता आहिस्ता इम्प्रूवमेंट्स आनी है। ख़वातीन के लिए सेल्फ डाउट को ख़त्म करना, अपनी इंटेलेक्चुअल कैपेसिटीज़ पे बिलीव करना कि हम जो हमारे पास कैपेबिलिटीज़ हैं हमने उनको मैनिफेस्ट करना है, हमने अपनी एबिलिटीज़ से प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है, हमने माशरे में अपनी जगह बनानी है। फिर दूसरी चीज़ जो ख़वातीन के अंदर है कि कुछ शोबे ऐसे हैं जिसमें वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर लेती हैं, जिसमें उनकी फैमिली जो और कल्चरल नॉर्म्स है उसके अंदर रहते हुए वो बहुत अपनी एबिलिटीज़ को यूटिलाइज़ कर सकती हैं। क्योंकि डेफिनेटली जब भी कोई मर्द है या औरत है उसने उसी कल्चर उसी सोसाइटी के अंदर रहना है, तो उसके अंदर रहते हुए वो किस तरह से अपनी सलाहियतों को उजागर कर सकती है, उसमें उसके वालिदैन का भी हाथ है, उसके असातिज़ा का भी हाथ है, उसकी अपनी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है कि वो कहाँ से आ रही है और वो कहाँ तक जाना चाहती है। बिकॉज स्काई इज़ द लिमिट। आप अगर कुछ करना चाहें तो उसके लिए बाज़-औक़ात ये आपकी सेल्फ कॉन्फिडेंस भी होता है, और सम टाइम्स आपकी जो सोसाइटी और आपकी जो फैमिली है वो भी आपको सपोर्ट कर रही हो। जी बिल्कुल मैम, आपको एज अ वर्किंग वुमेन अपने इनिशियल स्टेजेस पे किस किस किस्म की मुश्किलात का सामना करना पड़ा? मेरा एक ताल्लुक जो है वो ऐसे घराने से था जहाँ पे लड़कियों को तालीम ज़रूर दी जाती है, लेकिन उनके लिए बड़ा चैलेंजिंग सा होता है कि हमारी बच्चियाँ और मर्दों के साथ पढ़ेंगी और लड़कों के साथ बैठेंगी, उनसे बात करेंगी। तो ये नहीं होना चाहिए, ख़वातीन के सेटअप में आप पढ़ना चाहें तो पढ़ लें। तो इनिशियली जब मैंने पढ़ना शुरू किया तो वहाँ पे हमारे पूरे एरिया से आई वाज द ओनली वन हु वाज पार्ट ऑफ दैट को-एड प्रोग्राम। लेकिन अब माशाल्लाह से उसी इलाके की मेरा ख्याल है 200-300 लड़कियाँ हैं जो को-एड में पढ़ रही हैं। और रीज़न वही है कि जब आप घर से बाहर निकलते हैं, जब आप काम करते हैं, तो हमें भी ख़वातीन अपने आप को किस हद तक एज अ पर्सन परसीव करती हैं। हम बहुत दफ़ा अपने आप को जब घर से बाहर निकलते हैं हम भी अपने आप को ख़वातीन के तौर पे ज़्यादा परसीव कर रहे होते हैं, और हम ये समझते हैं कि क्योंकि हम एक ख़ातून हैं तो हमारे साथ ट्रीटमेंट ऐसे होना चाहिए, हमें इस तरह की फैसिलिटीज़ दी जानी चाहिए। तो हम भी एक स्पेशल ट्रीटमेंट के आदी भी होते हैं और हम वो स्पेशल ट्रीटमेंट चाह भी रहे होते हैं। तो जो नेचुरली आपके अंदर एक जो चीज़ होती है कि आपकी फैमिली अगर आपके बैक पे खड़ी है और वो ये आपको कॉन्फिडेंस देती है कि ख़ातून होना कभी भी बाइस शर्मिंदगी नहीं है। मेरे वालिद साहब हमेशा ये कहा करते थे कि आप मर्दों से जब बात करती हैं तो आप उनकी आंखों में देख के बात किया कर, और उसकी वजह ये थी कि वो ये नहीं चाहते थे और हमेशा ये कहते थे कि मुझे अफसोस होगा अगर मैंने कभी ये देखा कि आपको अपने ख़ातून होने पे शर्मिंदगी है। तो ज़ाहिर है वो कॉन्फिडेंस फिर आप लेके चलते हैं, तो फिर जो आपके साथ बैठे हुए मर्द भी काम करते हैं आप उनके साथ भी एक कॉन्फिडेंस एक रिस्पेक्ट के रिलेशनशिप में रह के काम कर रहे होते हैं, और वो भी आपकी तरफ वही रिस्पेक्ट वही कोऑपरेशन वही आपको जो इम्पोर्टेंस है वो देते हैं जो कि एक पर्सन को दी जाती है। तो ये दोनों तरफ म्यूचुअली मुझे ये लगता है कि बहुत सारी जगहों पे मैं देखती हूँ जब मेल्स और फीमेल्स पढ़ रहे होते हैं, काम कर रहे होते हैं, सर्टन रोल्स में होते हैं, तो हमारे माशरे में रहते हुए औरत भी एक ख़ास तरह का ट्रीटमेंट चाह रही होती है बीइंग फीमेल्स। तो मेरा ये सजेशन है कि ख़वातीन अपने मसाइल को उस वक्त हल कर पाएंगी जब वो अपने आप को एक इंसान के तौर पे परसीव करना शुरू करेंगी और ये सोचेंगी कि उनके अंदर भी वही कैपेबिलिटीज़ हैं वही एबिलिटीज़ हैं जो मर्दों के अंदर हैं, और उनके अंदर भी वही कॉन्फिडेंस होना चाहिए परफॉर्म करते हुए जो मर्द जिस तरह से मर्द कर रहे हैं।
تو میرا خیال ہے کہ یہ شروع کے کچھ جو میرے ایکسپیرینس رہے کہ لوگوں کے لیے بڑا مشکل ہوتا تھا کہ نہیں یہ خواتین کیسے آ سکتی ہیں اس شعبے میں اور کس طرح سے آگے بڑھ سکتی ہیں، تو وہ گریجولی، اور اسپیشلی ہماری فیلڈ ایسی ہے کہ جس میں ہمارے 1-to-1 سیشنز ہوتے ہیں مریضوں کے ساتھ، تو یہ بڑا ایک لوگوں کے لیے اچنبے کی بات ہوتی تھی کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک لڑکی جو ہے، ینگ لڑکی، ان میرڈ لڑکی، وہ ایک مرد کے ساتھ ایک کلینک کے اندر بیٹھی ہوئی ہے اور اس کو ٹریٹمنٹ دے رہی ہے. یہ کیسے ممکن ہے؟ دروازہ بند ہے اور آپ اس کو ٹریٹمنٹ دے رہے ہیں، کیونکہ ہمارے تھیراپیوٹک پروسیجرز جو ہیں وہ ٹوٹلی کانفیڈینشیل ہوتے ہیں. تو یہ انیشلی بڑا مشکل مجھے لگا لوگوں کو سمجھانا. میری فیملی میرے لیے بہت سپورٹیو رہی، لیکن جو کلچرلی ایک ایکسیپٹنس ہوتی ہے وہ ڈیفیکلٹ تھی. بٹ گریجولی دے انڈرسٹوڈ اینڈ ناؤ دے ریسپیکٹ کہ اس فیلڈ میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ آنا چاہتے ہیں، کام کرنا چاہتے ہیں، بیکاز دے نو کہ اٹس ناٹ سم تھنگ کہ جہاں پہ آپ کسی مرد سے بات کر رہے ہیں، آپ ایک مریض سے بات کر رہے ہیں. بہتر. میم کسی بھی ملک کی جو ترقی میں ہے عورتوں کی کتنی کنٹریبیوشن ہوتی ہے، خاص کر اگر بات کی جائے پاکستان جیسے ملک کی جہاں عورتوں کے لیے مواقع اور وسائل دونوں ہی کم ہیں؟ دیکھیں، مواقع پیدا کرنے چاہیے، مواقع پیدا کرنے ہیں، اور مواقع پیدا کرنے کے لیے ڈیفینیٹلی عورتوں کو بھی محنت کرنی پڑے گی. اور اب تو اگر آپ کسی بھی یونیورسٹی کے کانوکیشن میں چلے جائیں تو میرا خیال ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ جتنی پوزیشنز ہیں وہ خواتین لے رہی ہیں، بچیاں لے رہی ہیں. تو اب یہ کہنا کہ ان کے لیے مواقع نہیں ہیں، اگر ایک پوزیشن ہولڈر بچی ہے تو یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ کمپیٹ نہیں کر سکتی؟ میڈیکل کی فیلڈ میں چلے جائیں، آپ کو بے تحاشا بچیاں نظر آئیں گی. مواقع تعلیم میں اگر دے دیے گئے ہیں تو یہ ممکن ہی نہیں ہے. یہ ایک نیچرل پروسیس ہے کہ جب بچے پڑھیں گے، جب بچیاں پڑھیں گی اور آگے بڑھیں گی تو مواقع پیدا کرنے پڑیں گے، مواقع دینے پڑیں گے کلچر کو، سوسائٹی کو، ملک کو. لوگوں کو سوچنا پڑے گا کہ یہ بچیاں جو اتنی کوالیفائڈ سوسائٹی میں آ رہی ہیں، ان کو اب کیا کرنا ہے آپ نے فردر. تو مواقع پیدا کرنے کے لیے پہلے اپنی ایبلٹیز بھی شو کرنی پڑتی ہیں. تو جتنا آپ پیچھے رکھیں گے تعلیم میں، بچوں کو پیچھے رکھیں گے، بچیوں کو پیچھے رکھیں گے، اتنا فردر سوسائٹی کا فیس جو ہے وہ چینج نہیں ہو سکے گا. اگر آپ نے سوسائٹی کا فیس چینج کرنا ہے جہاں پہ آپ نے ان کی ایبلٹیز کو یوز کرنا ہے، کیونکہ دیر آر سرٹن تھنگس، سرٹن اسکلز وچ آر ویری ویری آبویسلی پریزنٹ ان فیمیلس مور دین میلس. اور وہ جو جیسے ہم کہتے ہیں کہ ایک کمپیشنیٹ ہونا عورتوں کی بہت بڑی ایک ٹینڈنسی ہے. بینگ فیمیل جینڈر وائز یہ ہمارے اندر زیادہ ہوتا ہے، اور اس کی ریزن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو مدر کا رول دیا ہوا ہے، اور مدر کے لیے کمپیشنیٹ ہونا بہت ضروری ہے. اسی طرح سے کچھ اور سکلز خواتین کی ایسی ہوتی ہیں، جیسے کمیونیکیشن سکلز بہت اچھی ہوتی ہیں، جیسے بہت مائنیوٹ ڈیٹیلز میں جاتی ہیں. تو کچھ ٹاسک، کچھ سکلز، کچھ ایبلٹیز خواتین کی ایسی ہیں کہ جس کو اگر آپ انہینس کریں گے تو ڈیفینیٹلی وہ ان رولز میں جا کے مردوں سے بھی بہتر پرفارم کریں گے. لیکن چلنا دونوں نے ساتھ ہے. دونوں کو الگ کر کے اگر آپ چاہیں گے کہ ایک سوسائٹی کو بڑا خوبصورت معاشرہ، بڑا خوبصورت قومیں بنا لیں گے تو یہ ہو نہیں سکتا. وہ خوبصورتی اس وقت تک مکمل نہیں ہوگی جب تک دونوں جینڈرز اپنی اپنی جگہ پہ اپنے اپنے رولز کو پرفارم نہیں کر رہے ہوں گے. وہ جیسے ایک پکچر ہے نا، ہماری سبجیکٹ میں گیسٹالٹ سائیکالوجی کا ایک کانسیپٹ ہے جس میں بات کی جاتی ہے کہ کچھ ہوتی ہے یونٹس. جب آپ کسی یونٹ کو دیکھتے ہیں، جیسے آپ کی فیلڈ میں بھی ہے، آپ کیمرہ بہت قریب لے جائیں تو اس کا ایک بہت ہی اسپیسیفک اینگل آپ کو نظر آئے گا. لیکن جب ہم اس کو برڈ آئی ویو سے دیکھیں، بہت دور سے دیکھیں، تو اس کا اینگل بالکل چینج ہو جاتا ہے. تو گیسٹالٹ سائیکالوجی میں وہ کہتے ہیں کہ سم ٹائمز یونٹس ڈزنٹ میٹر، واٹ یونٹس میک ایز اے ہول میٹرز دا موسٹ. کہ آپ نے ساری یونٹس اپنی اپنی جگہ پہ کہاں پلیس کی ہوئی ہیں، جہاں وہ پلیس ہیں اور جہاں پہ وہ رکھی گئی ہیں، وہ جو اوور آل پکچر ہے سوسائٹی کی وہ اسی وقت بنے گی جب وہ یونٹس اپنی جگہوں پہ ہوں گی. میم یہ جو فیمنزم ورڈ ہے اس کا مطلب لوگوں نے چینج کر کے کافی زیادہ مینیپولیٹ کر دیا ہے. آپ کے نزدیک اس کا جو مطلب ہے حقیقی معنوں میں آپ اس کو کس طریقے سے دیکھتی ہیں؟ میں جی ایک ماہر نفسیات ہونے کے ناطے میرا جو خواتین کے حوالے سے اور خواتین کی نفسیات کے حوالے سے میں ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں، خواتین ہونا یا خاتون ہونا جو ہے
وہ کوئی شاید غلط بات ہے یا شاید کوئی بہت ہی نیگیٹو ایک ٹرمنالوجی ہے جس کو پرسیپشن کیونکہ اس کا وہ بنا دیا گیا ہے. ورنہ جو خواتین کا جینڈر ہے وہ فیمنزم کا مطلب یہ ہونا کہ صرف خواتین اور خواتین کو سمجھنا. اگر وہ اس کو اس پوائنٹ آف ویو سے لیتے ہیں کہ کمپٹیشن ٹو میل تو پھر غلط ہے. ہاں اگر خواتین کو خواتین کے طور پہ ان کے جینڈر کے اکارڈنگلی پرسیو کیا جائے, جس میں ہمارے سبجیکٹ میں یہ کہا جاتا ہے کہ خواتین جو ہوتی ہیں ان کے اندر ایموشنالٹی زیادہ ہے, ان کے اندر سینسٹیوٹی زیادہ ہے. وہ ایموشنل اور سینسٹیو کیوں ہے؟ کیونکہ وہ ہوم میکر بھی ہیں. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے ان کو مدرہڈ کا بھی ایک ٹاسک دیا ہوا ہے جو مردوں کے اندر وہ چیز شاید اس طرح سے اتنی زیادہ سینسٹیوٹی نہیں ہوتی. ٹو ریز اے چائلڈ یو نیڈ ٹو بی ویری سینسٹیو, یو نیڈ ٹو بی ویری ایموشنل. تو یہ جو فیمنسٹ کانسیپٹ ہے کہ اس کو یہ سمجھنا کہ کوئی مقابلہ ہے مردوں کے ساتھ, یہ مقابلہ نہیں ہے, یہ مقابلہ قطعاً نہیں ہے. یہ بیسیکلی خواتین کو ان کے رول کے اندر رہتے ہوئے سمجھنا ہے, ان کی نیڈز کو سمجھنا ہے, ان کے مسائل کو سمجھنا ہے, ان کی مشکلات کو سمجھنا ہے, اور پھر اوور آل ایک پالیسی بنانی ہے, اس کلچر کو چینج کرنا ہے کہ جہاں پہ خواتین کے لیے آسانیاں آپ کیسے پیدا کر سکتے ہیں. اگر ایک ورکنگ مدر ہے جس کے چھوٹے بچے ہیں, اس نے جاب بھی کرنی ہے, اس نے گھر پہ اپنے بچے کو بھی پالنا ہے, تو آپ کی کتنی فرینڈلی پالیسیز ہونی چاہیے ٹورڈز فیمیلز کہ جو اس کو سپورٹ کریں. جیسے آپ کو بہت سارے انٹرنیشنلی بہت ساری اس کی ایگزامپلس ملتی ہیں کہ خواتین کے لیے ورک فرام ہوم کر دیا جاتا ہے, 3 months ہے, 6 months ہے, 1 year ہے, تاکہ وہ ارلی جو ٹائم ہے بچے کا وہ بھی وہ ان کے ساتھ لے کے چل سکیں اور ساتھ وہ اپنی جاب ریلیٹڈ رسپانسبلٹیز بھی پوری کر سکیں. تو فیمنزم از ناٹ کمپٹیشن, فیمنزم از انڈرسٹینڈنگ واٹ آر دیئر پرابلمس, ہاؤ دوز پرابلمس شوڈ بی ریزالوڈ, بجائے اس کے کہ ہم یہ سمجھنے لگ جائیں کہ ہم کوئی ایک علیحدہ سیارہ تو نہیں بنانا چاہ رہے نا. ہم یہ تو نہیں چاہ رہے خواتین, کوئی بھی خاتون کیا اکیلے سروائیو کر سکتی ہے؟ بالکل نہیں. کیا یہ ممکن ہے کہ وہ ایک علیحدہ سے دنیا بنا لی جائے جہاں صرف خواتین ہوں اور وہ بہت خوش رہیں گی کیونکہ ان کو سارے ان کے حقوق مل جائیں گے؟ ایسا نہیں ہے. جب فیمنزم کی بات ہے تو بیسیکلی مسائل کی بات ہے, بیسیکلی ان کی ضروریات کی بات ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر دینی لحاظ سے بات کی جائے تو جو ہمارا مذہب اسلام ہے وہ جتنے حقوق عورتوں کو دیتا ہے اتنا کوئی دوسرا مذہب نہیں دیتا. تو اس کو آپ کس طریقے سے دیکھتی ہیں اور آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں؟ دیکھیں جی, میرا خیال ہے کہ اسلام جتنی آرام دہ زندگی عورتوں کے لیے اسلام دیتا ہے, شاید دنیا کے بہت سارے معاشروں میں یہ فیسیلیٹیشن اویلیبل نہیں ہے خواتین کے لیے, کہ جہاں پہ پہلے آپ کے والد, پھر آپ کے ہسبینڈ, پھر آپ کا بیٹا, ہر کوئی آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہے, ہر کوئی آپ کے ساتھ کھڑا ہے, اور آپ کو حقوق دیے گئے ہیں جس میں بڑے واضح طور پہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ یہ بالکل واضح الفاظ میں کہتا ہے کہ خواتین جو ہے وہ کسٹوڈین ہیں مردوں کی عزت کی, ان کے مال کی, ان کے اولاد کی. تو اگر یہ اتنی بڑی بات ہمارا دین کہہ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اندر وہ کیپیسٹی ہے, اور اللہ تعالیٰ ان کو اتنا بڑی ذمہ داری دینا, اتنی بڑی امانت داری دینا, یہ بیسیکلی اس ٹرسٹ کی بنیاد ہے جو خواتین کے اوپر ہے. اور ہمارے دین میں کہیں پہ بھی مجھے کہیں نظر نہیں آتا کہ کہیں پہ تعلیم سے منع کیا گیا ہے, کہیں پہ کام کرنے سے منع کیا گیا ہے. آپ کی سرٹن جو باؤنڈریز ہیں, آپ کے سرٹن جو سیکٹس ہیں, اس کے اندر رہتے ہوئے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی ریلیجس پریکٹسز کے ساتھ اپنے کام کو چلائیں تو وہ آپ کی ذمہ داری, بنیادی ذمہ داری ہے, کیونکہ آپ نے اپنی فیملی کے ساتھ رہنا ہے, آپ نے اس سوسائٹی کے اندر رہنا ہے, تو آپ نے اس کے اندر رہتے ہوئے سمجھنا ہے کہ میری کیا ذمہ داری ہے, اور جس دین کو میں فالو کر رہی ہوں, جس دین کو میں پریکٹس کر رہی ہوں, اس کے مطابق میرا رول کیا ہے, میری فیملی کی ایکسپیکٹیشن کیا ہیں, اور مجھے کس طرح اس میں اس کو پرفارم کرنا چاہیے. پروگرام کے اختتام کی جانب بڑھتے ہوئے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ نے ایکیڈیمکس میں بہت زیادہ کنٹریبیوٹ کیا ہے, ساتھ ہی ساتھ آپ نے کلینکل سائیکالوجی میں بھی بہت زیادہ کنٹریبیوشنز دی ہیں, تو کوئی ایسا واقعہ یا پھر کوئی ایسا انسیڈنٹ جو آپ اپنی ورکنگ لائف سے ریلیٹڈ ہمارے ساتھ شیئر کر سکیں؟
میں تھوڑا سا اس پہ شروع میں تو آپ جب یہ سوال کر رہی تھی میں تھوڑا سا سوچ میں پڑ گئی تھی کہ ایسا کون سا واقعہ ہے. میں بہت ارلی ایج میں آئی کمپلیٹڈ مائی پی ایچ ڈی وین آئی واز 27. تو میں اس سے پہلے ہی 26 ایئرس میری ایج تھی جس وقت میں نے کلینکل سائیکالوجسٹ کے طور پہ پریکٹس کرنا شروع کر دیا تھا. تو اس میں ایک صاحب آئے جو بہت بڑے مصنف تھے, بہت نون مصنف ہیں ہمارے ملک کے. تو وہ آئے اور کہنے لگے کہ جی میری بیگم کو ڈپریشن ہے تو آپ ان کو ٹریٹ کریں, لیکن بیٹے آپ نے کیا دنیا دیکھی ہوگی جو میں نے دنیا دیکھی ہوئی ہے. تو میں نے کہا آپ مجھے موقع دیجیے, میں کوشش کرتی ہوں اگر ان کا ڈپریشن ہم کم کر سکیں. ان کے ساتھ 3-4 سیشنز کے بعد میں نے انہیں واپس بلایا اور میں نے ان سے بات چیت کرنا شروع کی. جب میں ان سے بات کر رہی تھی تو بیسیکلی میں نے ان سے جو چیز پوچھی وہ یہی تھی کہ دنیا میں اتنی کامیابیاں آپ نے حاصل کر لیں, آپ کی وائف سے آپ کو کوئی شکایت ہے؟ تو کہنے لگے کوئی شکایت نہیں ہے, بہترین خاتون ہے, بہترین کنٹریبیوشن ہے میری لائف میں اور میرے بچوں کی لائف میں. میں نے کہا مجھے صرف ایک سوال کا جواب دے دیجئے کہ آپ کا کیا کنٹریبیوشن ہے اس عورت کی زندگی کے حوالے سے. ہی اسٹارٹیڈ کرائنگ اینڈ ہی سیڈ میں نے کبھی اس طرح سوچا ہی نہیں تھا, مجھے تو لگتا تھا کہ صرف اس نے کنٹریبیوٹ کرنا ہے, اور آج آپ مجھ سے 3 گنا کم عمر پہ مجھے وہ چیز ریئلائز کرا رہی ہیں جو میں نے 60 سال کی عمر میں بھی ریئلائز نہیں کی. تو اٹس ناٹ ایج, اٹس ناٹ ایجوکیشن اونلی کہ آپ کے پاس بہت بڑی ڈگریز ہیں, اٹس ہاؤ یو لرن دیٹ اسکل اینڈ ہاؤ یو پریکٹس دیٹ اسکل. وہ جس شخص نے 60 سال تدریس کے شعبے میں بھی اور تصنیف کے شعبے میں بھی بہترین کام کیا, اس نے کبھی یہ ریئلائز نہیں کیا کہ اس کی فیملی لائف میں اس کا کنٹریبیوشن 0 ہے. تو یہ بڑا ہی اس واقعے نے, اس بات نے, اس انٹریکشن نے یہ کانفیڈنس مجھے دیا کہ نہیں, بعض اوقات ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ لوگ کیونکہ پڑھے لکھے ہیں, لوگ کیونکہ ہنرمند ہیں, لوگ کیونکہ ایک دنیا کا ایکسپوجر رکھتے ہیں تو انہیں ہر چیز پتہ ہے. ایسا نہیں ہے. وہ جو مثال دی جاتی ہے نا کہ چراغ تلے اندھیرا, تو بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ سب کچھ ہوتے ہوئے بھی کچھ چیزیں انسان اگنور کر دیتا ہے. بہت بہت شکریہ میم کہ آپ نے اتنی زیادہ معلومات ہمارے ساتھ شیئر کی. بہت شکریہ. ناظرین, امید کرتی ہوں کہ آج کے پروگرام سے آپ کی معلومات میں یقینی اضافہ ہوا ہوگا. آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے پروگرام کے ساتھ. تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. خدا حافظ.